بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے بچوں، کیا حال چال ہے آپ سب کا؟ میں الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہوں۔ آج ہم نے بہت پیاری دعائیں پڑھی ہیں جو بالکل چھوٹی چھوٹی ہیں لیکن بہت کام کی ہیں۔ بچوں، ہم سب کو چھینک آتی ہے، کبھی دن میں 1 دفعہ آتی ہے، کبھی 2 دفعہ آتی ہے، اور کبھی کچھ دن بعد آتی ہے۔ ہم سب کو چھینک آتی ہے نا، الحمدللہ۔ تو بچوں، ہم سب سے پہلے دیکھیں گے ہمیں چھینک کیوں آتی ہے اور پھر ہم دعا کیوں پڑھتے ہیں۔ کیونکہ ہمیں دعا تو پڑھنی آتی ہے لیکن ہمیں یہ فائدہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہم دعا کیوں پڑھ رہے ہیں۔ تو بچوں، جو ہمارے ناک ہے نا، اس کے اندر کچھ ڈسٹربنس یعنی کچھ خرابی پیدا ہوتی ہے۔ آپ سمجھ لیں کہ گند جمع ہو جاتا ہے، آپ کہہ لیں گند تو نہیں، ویپرز کہتے ہیں انہیں۔ تو ہمیں جب ہم چھینک مارتے ہیں، چھینک کرتے ہیں، تو وہ چیز ناک سے باہر نکل جاتی ہے۔ اور جب ہم چھینک کرتے ہیں الحمدللہ تو ہمارا پوری باڈی ایک دفعہ شیک کرتی ہے، ہل جاتی ہے، جیسے ارتھ کو ایک آتا ہے نا زلزلہ، بالکل پوری باڈی ہل جاتی ہے سوائے ہمارا دل کے، باقی پوری باڈی ہماری ہل جاتی ہے۔ اور آپ سب نے دیکھا ہوگا چھینک کرتے ہیں ہماری آنکھیں بھی بند ہو جاتی ہیں۔ اور جب چھینک ہمیں آتی ہے تو ہمارا منہ جو ہے وہ کھل جاتا ہے۔ اگر منہ نہ کھلے تو ہمارے لیے بڑی ڈسٹربنس پیدا ہو جائے۔ کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید ہمارے کان کے پردے ہی پھٹ جائیں۔ تو ہم جب چھینک کرتے ہیں اس کے بعد ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ اب ہم ٹھیک ہو گئے ہیں، اللہ آپ کی تعریف ہے، اللہ آپ کا شکر ہے، الحمدللہ۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ بہت پسند بھی ہے، کیونکہ چھینک آنے سے ہم اللہ کو یاد کر رہے ہیں تو اللہ کو چھینک بھی بہت پسند ہے، الحمدللہ۔ تو کتنی پیاری بات ہوگی نا بچوں۔ تو جب بھی آپ کو چھینک آئے گی آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ الحمدللہ۔ تو جو شیطان ہے اس کو یہ بالکل اچھا نہیں لگتا، ٹھیک ہے، کہ کوئی جو ہے وہ الحمدللہ کہے۔ ہم نے ضرور الحمدللہ کہنا، ہم نے اللہ کو یاد رکھنا ہے۔ اور بچوں، جو اس کے پاس بیٹھا ہوا ہے یعنی آپ کے پاس جو بیٹھا ہے اسے بھی جواب میں کچھ کہنا ہے۔ اسے کیا کہنا ہے؟ یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، ایک دفعہ کہنا ہے۔ میں صرف آپ کو بول کے بتا رہی ہوں، یعنی اللہ تم پہ رحم کرے، یعنی جو تمہاری حالت ہے اللہ تم پہ رحم کرے، الحمدللہ۔ اگر تو کوئی الحمدللہ نہیں بولتا چھینک آنے پہ تو پھر آپ بھی یہ دعا نہیں پڑھیں گے یرحمک اللہ، لیکن جب وہ الحمدللہ پڑھے گا تو آپ کو بھی یہ دعا پڑھنی ہے، ٹھیک ہے بچوں، کہ اللہ تم پہ رحم کرے۔ اور اس کے جواب میں جس کو چھینک آئی ہے پھر وہ ایک دعا پڑھے گا، وہ کیا ہے؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ کیا دعا ہے بچوں؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ یہدیکم اللہ، اللہ تمہیں ہدایت دے، یعنی اللہ آپ کو سیدھے راستے پہ لے آئے، ٹھیک ہے۔ اور وَيُصْلِحُ بَالَكُمْ کا مطلب کیا ہے؟ اور اللہ تمہاری حالت درست فرما دے، یعنی تمہاری زندگی میں جو بھی پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو ٹھیک کر دے۔ تو بچوں، دونوں کا کتنا فائدہ ہو گیا؟ جس نے چھینک آئی اس نے کیا الحمدللہ تو اللہ سے خوش ہو گیا، اور سننے والے نے کیا کہا؟ یرحمک اللہ، اللہ تم پہ رحم کرے۔ تو جس نے اللہ تم پہ رحم کرے گی دعا دی ہے، اس کو سن کے چھینک آنے والا بھی اس کو دعا دے گا کہ اللہ تمہیں ہدایت دے اور اللہ تمہاری حالت درست فرما دے۔ تو بچوں، جب بھی چھینک آئے تو آپ نے یہی دعا پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن جب چھینک آئے تو آپ نے اپنا ہاتھ یا کپڑا جو ہے منہ پہ رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ جو چھینٹے ہیں وہ کسی دوسرے کو نہ لگیں۔ اچھا بچوں، اگر کسی کو فلو ہو گیا ہے، کسی کا ناک خراب ہے، جیسے سردیوں میں ہو جاتا ہے، تو پھر تو بار بار چھینکیں آتی ہیں، تو تب ہم کیا کریں؟ تو بچوں، جب آپ کو 2 دفعہ چھینکیں آ گئی تب تو آپ نے پڑھ لینا الحمدللہ۔ 2 سے زیادہ جتنی دفعہ بھی چھینک آئے گی تو وہ آپ کے لیے پڑھنا ضروری نہیں، کیونکہ وہ تو آپ کو فلو ہے نا، ٹھیک ہے۔ اور بچوں، ایک اور بات جس کا ہمیں خیال رکھنا ہے، بہت سے لوگ ایک غلط بات کرتے ہیں کہ جب کوئی چھینک کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی یاد کر رہا ہے نا، کہتے ہیں ہمیں کوئی ضرور یاد کر رہا ہے، ہمیں چھینک آئی ہے۔ تو ہم نے یہ بات بالکل نہیں کہنی، اللہ کو یہ بات بالکل نہیں پسند، بالکل بھی نہیں پسند، ٹھیک ہے بچوں۔ تو ہم سب نے اب چھینک کے وقت کی دعا یہ ضرور کرنی ہے انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا بچوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔